बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सितारा क्या मेरी तकदीर की खबर देगा, जो खुद फर्राखी अफलाक में है खारो सुबों। और फरमाया अल्लामा इकबाल ने, बुतों से तुझको उम्मीदें, खुदा से नो उम्मीदी, मुझे बता तो सही और काफरी क्या है। देखें, जब जिस्म से रूह निकल जाती है तो जिस्म बोती बन जाता है। हमारे यहाँ अक्सर लोग जो शिरक में मुलव्वस हैं, वाज़े शिरक में मुलव्वस हैं, उन्हें सियासत में जिस तरह मुख्तलिफ लोग मौजूद हैं, नवाज शरीफ और जरदारी वगैरह मुल्क को करप्ट करके कहते हैं कि मुल्क तरक्की कर रहा है, तो इसी तरह मुल्ला मलवंटे और पीर और औतरे किस्म के खलीफे उनके वो भी मौजूद हैं जो कहते हैं मुसलमान शिरक कर ही नहीं सकता। वो उल्लू के पट्टे, मुसलमान शिरक नहीं करेगा तो और कौन करेगा। कुरान मुक़द्दस फरमाता है, सूरह यूसुफ में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वमा युमिनु बिल्लाहि इल्ला व अक्सरुहुम मुशरिकून, नहीं मान रहे लोग खुदा को मगर इस हाल में कि वो साथ साथ शिरक भी कर रहे हैं। तो नाज़रीन, हमने पिछले एतवार जो है कुछ हमारे दोस्त हैं उनके मुँहों से कुछ ऐसी बातें सुनी कि हम तहल कर रह गए। बचपन में हम समझते थे कि चलो लोग जो है पीरों फ़कीरों के दरबारों पे, कब्रों पे अट्टे घट्टे और बकरे छतरे चढ़ाते हैं, नज़र न्याज़ें देते हैं। गैरुल्लाह की पूजा है ये। जिस तरह अल्लाह ताला ने कुरान मुक़द्दस में फरमाया कि हुर्रिमत अलैकुमुल मैतता वद्दमा व लहमुल खिंज़ीर व मा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह। अल्लाह के अलावा किसी के नाम पे, किसी नबी, वली, तक़ी, जली, अली, वली, किसी के नाम पे आप कोई चीज़ नामज़द करते हैं किसी को खुश करने के लिए, तो वो खंजीर से भी ज़्यादा हराम है। तो ये पिछले एतवार हमने फिर एक दफ़ा सुना। हमारे कुछ दोस्त कह रहे थे भाई वो 11वीं वाले पीर के नाम पे दूध की कोई बहस चल रही थी। तो एक उनमें कहने लगा भाई यार चलो ऐसे ज़मीन पे दूध उंडेल दिया जाए, इससे बेहतर है कि 11वीं वाले के नाम पे दे दिया जाए। तो हमारी गैरत तौहीद वाली रग जो है भड़की और हमने कहा कि नहीं, किसी पीर फ़कीर के नाम पर दूध देने से बेहतर है कि किसी कुत्ते को पिला दिया जाए। बहरहाल वहाँ 2-4 कुत्ते बैठे थे जिनकी माथे पे जो है शिकने नमूदार हुई। हम थोड़े से खामोश हो गए। तो आज हमने सोचा कि एक वीडियो बनाई जाए इस हवाले से, ताकि सिर्फ वो हमारे दोस्त नहीं बल्कि तमाम हमारे जो हजरात हैं उनको फ़ायदा पहुँचे। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है कि शिरक जो है वो मुसलमान ही करेंगे। मा युमिनु बिल्लाहि इल्ला व अक्सरुहुम मुशरिकीन। शिरक कभी ख़त्म होने वाली बीमारी नहीं है। शिरक जब ख़त्म हो जाएगा तो दुनिया भी ख़त्म हो जाएगी। एक पहलू तो ये है, लेकिन हकीकतन दुनिया तब ख़त्म होगी जब तौहीद ख़त्म हो जाएगी। यानी इस बात को कभी फिर हम इसकी वजाहत करेंगे। दुनिया जहान में कभी किसी ने किसी नबी वली को, किसी अल्लाह के मुकर्रब बंदे को इस तरह नहीं पुकारा कि ये खुदा है, बल्कि लोग कहते रहे हैं। कुरान में मुक़द्दस जो है भरा हुआ है ऐसी बातों से। लोग कहते रहे कि हाउलाए शुफाउना इंदल्लाह, ये हमें खुदा के गज़ब से, कहर से क़यामत के दिन बचा लेंगे, हमारे सफारशी हैं ये, हमें इनकी शफाअत नसीब होगी। फिर कुछ और कहते थे कि मा नाबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, हम इनकी पुकार, पूजा पाठ, तज़र्रो ज़ारी, अदब, दूर दूर से सलाम इसलिए नहीं करते कि हम इन्हें कोई खुदा मान रखा है, नहीं, बल्कि अल्लाह के ये करीब हमें कर देंगे। अल्लाह ताला हमारी सुनता नहीं और इनकी वापस नहीं करता, इनकी मोड़ता नहीं। तो अल्लाह ताला ने इनको मकसद है बार बार कहा कि नहीं, कुल मन बियदिही मलकूत कुल्लि शैइन व हुवा युजीरु वला युजारु इलैह। आप फरमा दीजिए मेरे पैगंबर कि ज़मीनों और आसमानों की जो ममलकत है, जो शाही है, बादशाही है, वो मेरे हाथ में है और इसमें कोई शरीक नहीं है। कुछ सिफारिश नहीं कर सकता मेरी मर्जी और इजाज़त के बगैर, और कोई पनाह दहिंदा नहीं है। मैं किसी को पकड़ लूँ तो कोई छुड़वा नहीं सकता। बड़े से बड़ा नबी और वली किसी मुशरिक काफिर को छुड़वा नहीं सकेंगे, पनाह नहीं दे सकेंगे। खुद अगर अल्लाह उन्हें पकड़ ले तो अल्लाह के अलावा कोई उन्हें पनाह देने वाला नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम से फरमाया गया कि आप फरमा दीजिए कुल लन युजीरनी मिनल्लाहि अहद,
ولن اجد من دونہ ملتحدا، اگر بالفرض والمحال اللہ مجھے پکڑ لے تو مجھے کوئی چھڑوانے والا پیدا ہوا ہی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو ٹھوک بجا کے فرما دیا، یہودیوں اور عیسائیوں کے بارے میں فرما دیا کہ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، یہودیوں اور عیسائیوں نے اپنے ملاؤں اور پیروں کو اپنا رب بنا لیا تھا۔ تو آج بھی تو ملاؤں اور پیروں، چاہے وہ مردہ ہوں چاہے زندہ ہوں، ان کو پوجا جا رہا ہے، ان کی پوجا پاٹ کی جا رہی ہے، انہیں سجدے کیے جا رہے ہیں، ان کے نام پہ نظر و نیاز اور کڑھائیاں اور حلوے بانٹے جا رہے ہیں۔ کوئی شرم کرو مسلمانوں، تم مسلمان کہلوانے کے حقدار نہیں ہو۔ تمہیں میں ایک بات بتاتا ہوں تاکہ تمہیں کچھ حیا اور شرم آئے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما ویضع بہ آخرین، قرآن مقدس ہی وہ کتاب ہے جس کے ذریعے اللہ بہت سی قوموں کو اٹھائے گا اور بہت سی قوموں کو رون ڈالے گا۔ یہ ملا ملونٹے تمہیں قرآن کے قریب اس لیے نہیں آنے دیتے کہ ان کی دکانداریاں ختم ہو جائیں گی، ان کی پوجا پاٹ ختم ہو جائے گی، ان کے نذرانے ختم ہو جائیں گے، ان کے بینک بیلنس جو بن رہے ہیں، یہ پجیرو اور لینڈ کروزر پہ جو سوار ہوتے ہیں، تو ان کے منہ میں بھی کوئی پیشاب نہیں کرے گا اگر لوگ مسلمان ہو گئے تو۔ اس وجہ سے کہ ہم جیسے لوگوں سے آپ لوگوں کو بھگاتے ہیں، ان کی نہ سنو، یہ گستاخ ہیں، یہ فلاں ہیں، یہ وہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے نقشہ کشی کی ہے دن قیامت کی کہ ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، جو کوئی بھی ہے دن قیامت کے اللہ کے دربار میں جو کوئی بھی پیش ہوگا محض عبد بن کے، بندہ بن کے پیش ہوگا۔ اور عبد آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ العبد من لا یملک شیئا، بندہ وہ ہوتا ہے جو اپنے وجود کے ایک بال کا بھی مالک نہ ہو، اپنے ایک بال پہ بھی اس کا اختیار نہ چلے۔ تو یہ جو سارا سلسلہ چلا ہوا ہے، مزید اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَكُلُّهُمْ آتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، کوئی جماعتیں نہیں آئیں گی، کوئی جتھے نہیں آئیں گے، کوئی پیر فقیر آپ کے ساتھ نہیں آئیں گے، خود بھی جہنم میں جائیں گے اور آپ کو بھی لے جائیں گے۔ جو بھی آئے گا فردا فردا، اکیلا اکیلا آئے گا۔ کما خلقناکم اول مرہ، جس طرح تم اپنی ماں کے پیٹ سے اکیلے اکیلے اور ننگے باہر آئے تھے، اسی طرح دن قیامت کے میدان حشر میں بھی تم نے ننگا ہو کے اور اکیلا اکیلا ہو کے خدا کے دربار میں پیش ہونا ہے۔ وَكُلٌّ آتِيهِ طَاخِرِينَ، ہر کوئی آئے گا اور طاخرین، گھٹنوں کے بل چل کے آئے گا، زمین پہ رینگتا ہوا آئے گا، کوئی اللہ کے قہر جلال کے سامنے کھڑا ہو کے بھی نہیں آ سکے گا۔ انبیاء ہوں گے تو کہہ رہے ہوں گے رب سلم سلم سلم، اللہ مجھے بچا لے، باقی تیری مرضی، رب نفسی نفسی نفسی، مجھے بچا لے اللہ۔ نبی علیہ السلام نے حضرت فاطمہ سے فرمایا تھا، او فاطمہ تو انت بغضۃ منی، انت بضعۃ منی، تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے، تو میرا کلیجہ ہے، سلینی ما شئت من مالی، تجھے کھانے پینے کی ضرورت ہے، غلے اور اناج کی ضرورت ہے، کپڑوں کی ضرورت ہے، مال و زر کی ضرورت ہے، تو مجھے بتا، میں کچھ نہ کچھ تیرے لیے بندوبست کر دوں گا۔ مگر اگر دن قیامت کے تو اللہ کے دربار میں پکڑی گئی، فَإِنِّي لَا أَغْنِي عَنْكَ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، میں اللہ کے حضور، اللہ کے دربار سے تجھے چھڑا نہیں سکوں گا، تو اور کون بھائی کا لال ہے جو تمہیں چھڑوائے گا۔ پھر کہتے ہیں 11ویں والے کے نام پہ جو ہے دودھ دو۔ اور حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کتنے بڑے اللہ کے ولی تھے، وہ ان لوگوں کو دیکھ لیتے تو انشاءاللہ اللہ کی قسم ان کے منہ جو ہے جوتے کے ساتھ ناپ لیتے، یہ ان کے ذمے بکواسات لگاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے حضرت یونس علیہ السلام کو اللہ نے تنبیہ کی تھی، کشتی پہ سوار ہوئے، کشتی ڈگمگانے لگی، ڈوبنے لگی، تو انہوں نے بہتر سمجھا کہ کیونکہ میں نے اپنے مالک سے انحراف کیا ہے تو یہ میری وجہ سے اس کشتی پہ تنگی آ رہی ہے، تو مجھے کشتی سے چھلانگ لگا دینی چاہیے تاکہ باقی لوگ بچ جائیں۔ لیکن یہ پاکستان کے مشرکین جو ہیں یہ عبد القادر جیلانی کو اتنا خدا نخواستہ ظالم سمجھتے ہیں کہ یہ مائی نے، بڑھیا نے ان کو کچھ نذرانہ نہیں دیا تھا اور انہوں نے ان کے بیٹے اور بہو والی پوری بارات جو ہے وہ دریا میں ڈبو دی تھی، کشتی ساری ڈبو دی۔
یہ اولیاء اللہ کا تصور ہے۔ اللہ تعالی ہمیں توحید و سنت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔